औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी आज की वीडियो के बयान है आयत नंबर 122 से 141 तक। अब वो ब्रैकेट बंद हो रही है, वो आयत के जो छठे रुकू के शुरू में आई थी दोबारा आ गई, जूँ की तूं या बनी इसराइल अज़कुरू नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ये तरतीब जहन में रखिए। और दूसरी आयत भी जूँ की तूं, सिर्फ ये है कि तरतीब थोड़ी सी बदली है। ब्रैकेट किस तरह बनाते हैं आपको पता है, एक तरफ चोंच जो बनाते हैं तो दूसरी तरफ से उसकी दूसरी चोंच का मुंह पहली चोंच की तरफ कर देते हैं और उनके दरमियान जो कुछ लिखा होता है उसको कहते हैं कि ब्रैकेट में लिखा हुआ। तो आप इसी तरह जहन में रखिए कि दूसरी आयत की तरतीब थोड़ी सी बदली है, दरमियानी तरतीब बदली है, और वो भी दरमियान में चोंच वाला मामला जो होता है। वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, ये तो जूं का तूं वही है। डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान किसी दूसरी जान के काम ना आ सके। वला युकबलु मिनहा अदल, वहाँ क्या था, वला युकबलु मिनहा शफाअतुन, यहाँ क्या है, वला युकबलु मिनहा अदल, ना उससे कोई फिदिया कबूल किया जाएगा। वला तनफाउहा शफाअतुन, ये शफात बाद में ले आए, अदल पहले ले आए। वहाँ शफात पहले है, अदल बाद में है, बस ये तब्दीली है। वला हुम युनसरून, और ये फिर जूं का तूं जो पहली आयत में था, जो छठे रुकू की दूसरी आयत खत्म हुई, नहीं उन्हें कोई मदद मिल सकेगी। ये जो हिस्सा था तकरीबन 10 रुकुओं पर मुश्तमिल था। सूरत बकरा के 18 रुकू के जिनमें रोए सुखन है साबका उम्मत मुसलमा की तरफ 4 रुकू बड़े अमूम के हामिल थे, लेकिन बैनुल सतूर वहाँ भी इशारे मौजूद थे। रुए सुखन जो था वो बनी इसराइल की तरफ। 10 रुकुओं में सराहत के साथ सारी गुफ्तगू उन्हीं से है, इल्ला ये कि एक जगह मुसलमानों से खिताब कर लिया, कुछ आखिर में अहले मक्का का तज़किरा भी हो गया। अब इसके बाद जिक्र शुरू हो रहा है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। वो बात समझ लीजिए कि क्या वजह है इसकी। देखिए, हजरत इब्राहीम की नस्ल की 2 शाखें चली, वैसे तो 3 हैं। आमतौर पर लोगों के इल्म में है कि 2 बीवियां थीं। हजरत हाजरा से हजरत इस्माइल पैदा हुए, बड़े थे। हजरत सारा से हजरत इसहाक, उनके बेटे याकूब, याकूब के 12 बेटे बनी इसराइल। हजरत इस्माइल को हजरत इब्राहीम ने आबाद किया खाना काबा के पास लाकर, तो वहाँ ये है कि एक नस्ल चली। लेकिन नबूवत जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तो मिली, उसके बाद मुसलसल यूँ समझिए कि तकरीबन 3000 का इस ताल्लुक़ का कि कोई नबूवत इस शाख में नहीं आई। नबूवत का सिलसिला चला दूसरी शाख में, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब, हज़रत यूसुफ, चलते जाइए और फिर हज़रत मूसा और हज़रत हारून से शुरू होकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत यहया अलैहिस्सलाम तक 1400 बरस तक मुसलसल। अगरचा तीसरी शाख भी थी, बनु कतूरा कहलाते थे। बनु कतूरा उनकी तीसरी शाख थी। बनु कतूरा में से उनकी औलाद बड़ी कसीर थी। उनमें से एक मदियन थे, मदियन या मदियान, उनमें हज़रत शुएब की बेइज्जत हुई थी। हज़रत शुएब भी हज़रत इब्राहीम की नस्ल में से हैं, लेकिन बनी मदियान में से। अब चूँकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई बनी इस्माइल में से। इधर बनी इसराइल हैं जिनसे ये खिताब हो रहा है, साबका उम्मत मुसलमा, और अब ये अमामतुन नास मुंतकिल होने वाली है बनी इसराइल से। बनी इस्माइल को तो अब अगर इस इंतकाल के वक़्त तक अगर वो जो कॉमन फैक्टर है उसका तज़किरा किया जाए तो बात आसान हो जाएगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी तो जद्दे अमजद है ना तुम्हारे, तुम याकूब की औलाद हो, ठीक है, लेकिन याकूब किसके बेटे थे, हज़रत इसहाक के। हज़रत इसहाक किसके बेटे थे, हज़रत इब्राहीम के। तो ये दूसरी नस्ल भी तो इब्राहीम ही की है। इस हवाले से उनके लिए सहल बनाया जा रहा है कि बात को समझो, ये सिर्फ ये है कि 2 पीढ़ी ऊपर जाकर मिल गया और अल्लाह अल्लाह खैर सलाम। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की और उसे अब मरकज़ बनाना है अहले तौहीद का। लिहाजा ये सारी गुफ्तगू अब शुरू हो रही है। 4 रुकू अब वो हैं 15 रुकू से शुरू होकर 18 रुकू तक। इनका असल मजमून है तहवील किबला। व इज़िब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकालिमातिन फ़अतम्महुन। और ज़रा याद करो, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाया उसके रब ने बहुत सी बातों में, कैसे कैसे इम्तिहान आए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। फ़अतम्महुन्ना, अब ये एक जुमले में
پوری داستان ہے۔ اس نے ان سب کو پورا کیا، سب امتحانوں میں پاس ہو گیا، ہر امتحان سے کامیابی کے ساتھ نکلے۔ قال انی جاعلک للناس اماما، تب ہم نے کہا اے ابراہیم اب میں تمہیں نوع انسانی کا امام بنانے والا ہوں۔ قال ومن ذریتی، انہوں نے کہا اور میری نسل کے بارے میں بھی یہ وعدہ ہے کہ نہیں؟ قال لا ینال عہد الظالمین، فرمایا میرا یہ عہد ظالموں سے متعلق نہیں ہوگا۔ مطلب کیا ہوا کہ تمہاری نسل میں سے جو صاحب ایمان ہوں گے، نیک ہوں گے، سیدھے راستے پر چلیں گے، ان سے ہمارا وعدہ ہے، لیکن نسلیت کی بنیاد پر نہیں ہے کہ جو بھی تمہاری نسل میں سے ہے لازماً وہ اس وعدے کا مصداق بن جائے۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور یاد کرو جب کہ ہم نے اپنے گھر کو بیت اللہ کو قرار دے دیا لوگوں کے لیے زیارت کی جگہ لوٹ کے آنے کے لیے، لوٹ کر آؤ، حج کرو۔ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور اسے امن کا گھر قرار دے دیا۔ وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اور ہم نے حکم دیا کہ مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز بنا لو، نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ آج کل تو بعض علماء نے کہا ہے کہ مقام ابراہیم سے مراد کوئی خاص پتھر نہیں ہے، بلکہ اصل میں وہ تو پوری جگہ جو تھی وہ مقام ابراہیم ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں آباد ہوئے تھے، لیکن صحیح بات وہی ہے جو ہمارے سلف سے چلی آ رہی ہے، روایات پختہ ہیں اس کے بارے میں کہ جس طریقے سے حجر اسود جنت سے آیا ہے، ایسے ہی یہ بھی ایک پتھر تھا کہ جو جنت سے لایا گیا۔ حضرت ابراہیم کے لیے جب وہ خانہ کعبہ تعمیر کر رہے تھے، کوئی اور ذرائع تو ابھی تھے نہیں جس کے اوپر کھڑے ہو کر وہ خانہ کعبہ تعمیر کرتے، اور یہ پتھر ہی تھا جو اونچا ہوتا جاتا تھا خود۔ اب جیسے جیسے تعمیر اوپر جا رہی ہے اس کے لیے یہ پتھر اونچا ہوتا تھا، وہ پتھر ہے جو مقام ابراہیم اب بھی محفوظ ہے، اور وہاں پر بھی طواف کر کے کعبہ کا مکمل پھر اس کے پاس جو ہے 2 رکعت نماز ادا کی جاتی ہے۔ وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، اور ہم نے عہد لے لیا تھا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام سے کہ تم دونوں ہمارے اس گھر کو بیتی، میرے اس گھر کو پاک رکھو۔ اب یہ بات دونوں طرح کی ہوگی، ظاہری صفائی بھی ہو، گند نہ ہو، تاکہ زائر آئیں تو ان کے دلوں میں جو ہے وہ کدورت پیدا نہ ہو، کوفت نہ ہو، کھلی فضا ہو، صاف رکھو، اور باطنی وہاں توحید کا چرچا ہو، کوئی اور کفر اور شرک جو ہے وہ نہ آنے پائے۔ ان طاہرہ بیتی للطائفین والعاکفین، اور طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکوع السجود، اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور یاد کرو جب کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا اے میرے پروردگار اس گھر کو امن کی جگہ بنا دے، اور اس کے رہنے والوں، اس کے ہاں آباد ہونے والوں کو یعنی بنی اسماعیل کے لیے ان کو رزق عطا فرما، میووں کا اور پھلوں کا۔ من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، اب یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام خود رک گئے کہ میں اپنی ساری اولاد کے لیے یہ دعا نہ کروں، اس لیے کہ وہاں روک دیا گیا تھا لا ینال عہد الظالمین، تو جو بھی ان میں سے ایمان اور عمل صالح والے ہوں گے اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہوں۔ وَإِلَّا هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اب یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے گویا کہ ہم کہیں یہ اظہار شفقت، گویا کہ مسکراتے ہوئے فرمایا کہ ابراہیم قَالَ وَمَنْ كَفَرَ، تمہاری اولاد میں سے جو کفر کرے گا فَأُمَتِّعُهُ قلیلاً، اس کو بھی میں دنیا کا ساز و سامان تو دوں گا، امامت میں شامل نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ دنیاوی طور پر مال و متاع جو ہے وہ میں ان کو بھی دوں گا۔ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ، ہاں پھر اسے کشاں لے آؤں گا جہنم کے عذاب کی طرف۔ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹنے کی۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کرو جب کہ ابراہیم اٹھا رہے تھے ہمارے گھر کی بنیادوں کو، اور اسماعیل باپ بیٹا دونوں لگے ہوئے تھے۔ یہاں لفظ جو قواعد آیا ہے اس کو نوٹ کیجئے، قواعد قاعدے کی جمع ہے، یہ بنیادوں کو
کہا جاتا ہے اور اس میں اشارہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اصل معمار اور بانی نہیں ہے کعبے کے، کعبہ بنایا ہے حضرت آدم علیہ السلام نے، پہلا گھر بیت الاول مکہ میں۔ اب کیسے ممکن تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام تک کم و بیش جو ہیں 4000 برس ہیں۔ عام اندازہ جو ہے تورات کا اگر آپ لگائیں تو کوئی مسجد نہیں ہوگی کیا؟ یہ پہلا گھر ہے، پہلا وہ گھر تھا خدا کا، تو اس کی بنیادیں رہ گئی تھیں، باقی وہ ابتدا کے زمانے سے چونکہ یہ سیلاب کا راستہ تھا، سیلاب کی وجہ سے وہ سب دیواریں بہہ گئی تھیں، صرف بنیادیں تھیں۔ ان بنیادوں کو پھر سورۃ حج میں جا کر یہ مضمون تفصیل سے آئے گا۔ اب میں آئے گا کہتی ہوں، آ چکا ہے حقیقت کے اعتبار سے، لیکن یہ ساری مکی صورتیں ہیں جو نازل ہو چکی ہیں سورۃ بقرہ سے بہت پہلے۔ تو جب وہ ان بنیادوں کو اٹھا رہے تھے تو دعائیں مانگ رہے تھے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے رب ہماری اس کوشش کو، ہماری اس مشقت کو، محنت کو قبول فرما۔ پاک گھر بنا رہے ہیں، پتھر اٹھا اٹھا کر لا رہے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اوپر، ان کی عمر اس وقت 13 برس ہے، ہاتھ بٹا رہے ہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے رب ہماری اس کوشش کو شرف قبولیت عطا فرما، یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اور اے ہمارے رب ہمیں اپنا فرما بردار بنائے رکھ۔ نوٹ کیجئے ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں تو میں اور آپ اگر مطمئن ہو جائیں کہ میری موت لازماً حق پر ہوگی، جو بہت بڑا دھوکہ ہے، ڈرتے رہنا چاہیے، اللہ کی پناہ طلب کرتے رہنا چاہیے۔ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اے اللہ ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنائے رکھ، ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اور ہم دونوں کی نسل میں سے اٹھائیو برپا کیجیو ایک امت جو تیری فرما بردار امت ہو۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اور اے پروردگار کہ یہ گھر تو ہم نے بنا دیا، اب اس کے جو رسومات ہیں وہ ہمیں سکھا، جو مناسک حج ہیں۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، ہم کیسے حج کریں، کیا آداب ہوں گے، کیسے طواف ہوگا، کیا کریں گے۔ وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہم پر اپنی شفقت کی نظر فرما، اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، یقیناً تو ہی ہے بہت ہی زیادہ توبہ کا قبول فرمانے والا اور شفقت کے ساتھ رجوع کرنے والا اور رحم فرمانے والا۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، اور اے ہمارے پروردگار ہماری اس نسل میں، اب چونکہ ہماری نسل مراد ہے بنی اسماعیل، بنی اسرائیل اسماعیل کی نسل میں سے تو نہیں ہے نا، یہاں دونوں کی نسل سے مراد ہے 2 بنی اسماعیل، ہماری اس نسل میں سے اٹھائیو ایک رسول، انہی میں سے باہر کا نہ ہو، کوئی غائیت اور اجنبیت کا پردہ حائل نہ ہو ہمارے اور اس کے درمیان۔ وہ کیا کرے؟ یتلو علیہم آیاتک، تیری آیات ان کو پڑھ کر سنائے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور صرف سنائے نہیں، تعلیم دے انہیں کتاب اور حکمت کی۔ صرف سنا دینا تو بہت آسان کام ہے، سکھانا، تعلیم دینا، دلوں میں بٹھانا، اور حکمت۔ وَيُزَكِّهِمْ، اور ان کو پاک کریں، ان کا تزکیہ کریں، ان کے دلوں میں تیری محبت اور آخرت کی طلب کے سوا کوئی طلب باقی نہ رہنے دیں۔ انک انت العزیز الحکیم، یقیناً پروردگار تو ہی ہے زبردست اور کمال حکمت والا۔ ومن یرغب عن ملت ابراہیم الا من سفیہ نفسہ، اور ایسا شخص کون سا ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے۔ یہ رغبت کا لفظ عربی زبان میں دونوں طرف جاتا ہے، راغبہ الی کسی شے کی طرف رغبت ہونا، محبت ہونا، میلان ہونا، اور راغبہ عن کسی شے سے متنفر ہونا، کسی شے سے آبا کرنا، اس کو چھوڑ دینا۔ ومن یرغب عن ملت ابراہیم الا من سفیہ نفسہ، سوائے اس کے جس نے اپنے آپ کو حماقت میں ہی مبتلا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہو، اور کون ہوگا جو ابراہیم کے طریقے سے منہ موڑے۔ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا، اور ہم نے تو اسے دنیا میں بھی پسند کر لیا تھا، چن لیا تھا۔ وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور یقیناً آخرت میں بھی وہ ہمارے صالحین بندوں میں سے ہوں گے۔ وَإِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ العالمین، جب کہا اس سے پروردگار نے کہ مانو میرا حکم، تو اس نے کہا پروردگار قبول ہے تیرا حکم، یہاں تک کہ ذبح کرو بیٹے کو حاضر۔ یہ آخری امتحان تھا، آخری 100 برس کی عمر میں، 87 برس کی عمر میں دعائیں مانگ مانگ کر بیٹا لیا تھا اسماعیل۔ حضرت سارہ کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی، اب وہ 13 برس کا تھا، بازو بن گیا تھا، اور اس وقت حکم ہوا کہ اسے ذبح کریں۔ جب بھی کہا ہم نے مانو
ہمارا حکم قال اسلمت لرب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ اس کی پیروی کریں۔ ووصی بہا ابراہیم بنیہ و یعقوب، اور اسی کی وصیت کی تھی ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو اور یعقوب علیہ السلام نے بھی۔ یا بنیہ، وہ کیا تھی نصیحت؟ اے میرے بیٹو، ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین، دیکھو اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند فرما لیا ہے۔ کون سا دین؟ فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں۔ یہی بات آئے گی سورۃ آل عمران میں مسلمانوں سے خطاب کر کے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ۔ ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے سارے بیٹوں کو جمع کیا، 12 کے 12 بیٹوں کو، اور مصر میں پہنچ چکے تھے۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے، تو سورہ یوسف میں ساری کہانی آئے گی۔ وہاں انتقال ہوا تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا۔ اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، میرے بعد تم کس کی پوجا کرو گے، کس کی پرستش کرو گے؟ یہ بات نہیں تھی کہ انہیں معلوم نہیں تھا، لیکن یہ کہ میثاق، قول و قرار اور پختہ کرنے کے لیے۔ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، انہوں نے کہا کہ ہم پوجیں گے، بندگی کریں گے، پرستش کریں گے آپ کے معبود کی اور آپ کے آبا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام کے معبود کی، اور یہ کوئی مختلف معبود نہیں ہے۔ الہم واحد، وہ تو ایک ہی الہ ہے۔ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم اس کے لیے اس کے سامنے سر جھکاتے اسی کی فرما برداری کا اقرار کرتے ہیں۔ تِلْکَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ، یہ آیت 2 مرتبہ آئے گی اسی رکوع میں۔ ایک گروہ تھا انسانوں کا جو گزر گیا، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ان کی اولاد۔ قد خلت، وہ گزر گئے۔ لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، ان کے لیے تھا جو کہ انہوں نے کمایا، اور تمہارے لیے ہوگا جو تم کماؤ گے۔ یعنی ایک دوسرے کو دینے لینے کا مقام نہیں ہے، ہر شخص کے لیے اپنا عمل، اپنا ایمان، اپنی کمائی ہوگی۔ ولا تسألون عما كانوا يعملون، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے، تم سے پوچھا جائے گا تم کیا کر کے لائے ہو، وہ کون ہے، کیا ہے، تمہیں کیا اس سے، باپ تمہارا سلطان تھا، ہوگا، تم کیا ہو وہ بتاؤ۔ وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، لیکن اس پس منظر میں اب ان کی خباثت کو نمایاں کیا جا رہا ہے کہ یہ تو تھی وصیت ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی، اور اس وقت یہ یہود اور نصارہ کا کیا رویہ ہے۔ وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا، وہی متحدہ محاذ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، انہوں نے کہا یا تو یہودی ہو جاؤ یا نصرانی تو ہدایت پر ہو جاؤ گے۔ قُلْ بَلْ مِلَّتَ ابراہیم حنیفا، نہیں، ہم تو پیروی کریں گے ابراہیم کے طریقے کی، بالکل یکسو ہو کر۔ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ قُولُوا آمَنَّا بِاللَّهِ، اب یہاں مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، دیکھو جو کچھ وہ کہتے ہیں تم اس کے جواب میں یہ کہو، قُولُوا، کہو، آمنا باللہ، ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، وما انزل الینا، اور جو کچھ نازل کیا گیا ہماری جانب، وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب، اور جو کچھ نازل کیا گیا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی طرف، والاسباط، اور ان کی اولاد کی طرف، وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ، اور جو کچھ دیا گیا موسیٰ کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وما اوتی النبیون من ربہم، اور جو کچھ دیا گیا تمام نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے، لا نفرق بین احد منہم، ہم ان میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کرتے، ہم سب کو مانتے ہیں۔ دیکھیے ایک قول ہے تفضیل، کسی ایک کو زیادہ افضل سمجھنا کسی دوسرے سے، یہ اور بات ہے، وہ تو سورۃ آل عمران میں آئے گا، تلک الرسل فضلنا بعضا علی بعض، تفریق یہ ہے کہ ایک کو مانے ایک کو نہ مانے، ان رسولوں میں سے ایک کا انکار سب کا انکار۔ لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون، ہم نے تو اسی کی فرما برداری کا ہار اپنی گردن میں ڈال لیا ہے۔
फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम, फिर ऐ मुसलमानों अगर ये भी ईमान लाएं यहूद और नसारा बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तुम लाए हो, नो कम्प्रोमाइज़, ठीक ठीक वही दीन इख्तियार करें, वही रास्ता जो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से तुम्हें दिया गया। फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ, तब वो हदायत पर होंगे। वइन तवल्लौ, और अगर वो पीठ मोड़ लें, फ़इन्नमा हुम फ़ी शिकाक, तो उसके मानी ये हैं कि वो ज़िद में हैं, दुश्मनी के अंदर मुब्तला हो चुके हैं। फ़सयकफ़िकहुमुल्लाहु, तो ए नबी आपके लिए उनके मुकाबले में अल्लाह काफ़ी रहेगा। आप फिक्र ना करें, आप किसी कंप्रोमाइज़ वाली दावत की तरफ तवज्जो ही ना करें, कुछ लो कुछ दो का मामला सोचें भी ना, उनकी मुखालफतों से आप मरूब ना हों, इनकी धमकियों का कोई असर ना लें। फ़सयकफ़िकहुमुल्लाह, अल्लाह काफ़ी रहेगा आपके लिए इन सब के मुकाबले में। वहुव समीउल अलीम, और यकीनन वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। ऐसा नहीं है कि उसे मालूम ना हो कि आप इस वक्त किन हालात में हैं, कैसी मुश्किलात में हैं, किस तरह की नाजुक सूरत हाल दिन ब दिन शक्ल बदल रही है, लेकिन आप कायम रहें। ये वो जगह है जहाँ खून पड़ा हुआ है। उस नुस्खे में जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तिलावत फरमा रहे थे और उस वक़्त बागियों ने उन्हें शहीद किया है, उनकी ज़ौजा मोहतरमा नाइला, उन्होंने बचाना चाहा है तो उनकी उंगलियां कट गईं और खून जो है वो फ़सयकफ़िकहुमुल्लाह, इन अल्फाज पर वो खून पड़ा है, वो अब भी मौजूद है। वहुव समीउल अलीम, और वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। सिबग़तल्लाह, क्या मानी, यहाँ पर भी आपको महजूफ मानना होगा। अख्तरना सिबग़तल्लाह, हमने तो इख्तियार कर लिया है अल्लाह के रंग को। वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़तन व नहनु लहु आबिदून, और अल्लाह से बेहतर रंग किसका होगा और हम बस उसी की बंदगी और उसी की परस्तिश करने वाले हैं। कुल अतुहाज्जूनना फिल्लाहि व हुवा रब्बुना व रब्बुकुम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए कि तुम हमसे हुज्जतबाजी कर रहे हो, झगड़ा कर रहे हो, दलीलबाजी कर रहे हो, मुहाजा कर रहे हो अल्लाह के बारे में। व हुवा रब्बुना व रब्बुकुम, रब तो एक ही है, तुम्हारा रब भी है, हमारा रब भी वही है, रब भी एक, उसका दीन भी एक। हाँ, शरीयतों में फ़र्क हुआ। कुल अतुहाज्जूनना फिल्लाहि व हुवा रब्बुना व रब्बुकुम व लना आमालुना व लकुम आमालुकुम, रब हमारा भी वो, तुम्हारा भी वो, अलबत्ता हमारे लिए होंगे हमारे अमल, तुम्हारे लिए होंगे तुम्हारे अमल। व नहनु लहु मुखलिसून, और हम तो अपने आप को उसके लिए खालिस कर लेने वाले हैं। ये यहाँ ज़रा 3 अल्फाज नोट कर लीजिए, ये मेरे और आपके लिए लम्हा फ़िक्रिया है। नहनु लहु मुस्लिमून 136वीं आयत इस पर ख़त्म हुई। हम उसके सामने सरे तस्लीम खम करते हैं, इनमें से तो हम भी शामिल हैं। व नहनु लहु आबिदून आयत नंबर 138, हम उसकी बंदगी करने वाले हैं, उसी की बंदगी करने वाले हैं। तो सिर्फ़ इस्लाम नहीं, इबादत और टोटल इबादत, टोटल बंदगी, पूरी ज़िंदगी में उसके हर हुक्म की पैरवी और अताअत, इससे आगे बात आ गई। व नहनु लहु मुखलिसून, ये इबादत इखलास के साथ नहीं है तो मुनाफिकत है। इस इबादत से कोई दुनिया की मुनफ़ात पेश नज़र ना हो, सौदागरी नहीं, ये इबादत खुदा की है। दुनिया बनाना, दुनिया कमाना, दीन को ज़रिया बनाना, इससे बड़ी गिरी हुई कोई और हरकत नहीं है। इखलास, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नमाज़ पढ़ी दिखावे के लिए उसने शिरक किया, जिसने रोज़ा रखा दिखावे के लिए उसने शिरक किया, और जिसने सदका खैरात किया दिखावे के लिए उसने भी शिरक किया। व नहनु लहु मुखलिसून, नहनु लहु मुस्लिमून, नहनु लहु आबिदून व नहनु लहु मुखलिसून। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम। अम तक़ूलूना इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात कानू हुदन औ नसारा, क्या तुम्हारा कहना यह है कि इब्राहीम और इस्माईल और इसहाक और याकूब और उनकी औलाद यहूदी थे या नसरानी थे? तुम जो कहते हो कि या यहूदी हो जाओ या नसरानी तब हदायत पाओगे, तो इब्राहीम यहूदी थे या नसरानी, और इसहाक और याकूब और यूसुफ और मूसा और ईसा ये कौन थे? यही बात आज मुसलमानों को सोचनी चाहिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब देवबंदी थे
या बरेलवी थे या अहले हदीस थे, शिया थे या सुन्नी थे। इन तकसीमों से ऊपर होने की ज़रूरत है। अल्लाह के साथ इखलास का तकाजा ये है, ठीक है एक फ़क़ी मसलक के एतबार से एक शख्स किसी मसलक की पैरवी कर रहा है, लेकिन अपने आप को उससे आइडेंटिफाई कराना और उस मसलक को मुकद्दम रखना दीन पर और उस मसलक ही के लिए मेहनत और मुशक्क़त करना और भाग दौड़ करना और तबलीग हो रही है उसी की, ये चीज़ बिल्कुल उस असल हकीकत के ख़िलाफ़ है जो कि अल्लाह के दीन ने हमें सिखाई है। अम तक़ूलून इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात कानू हुदन औ नसारा कुल अंतुम आलमु अमिल्लाह। कहिए इनसे तुम ज़्यादा जानते हो या अल्लाह ज़्यादा जानता है। वमन अज़लमु मिम्मन कातमा शहादतन इंदहु मिनल्लाह। कान खोल के सुन लो, उससे बढ़ के जालिम कौन होगा जिसने अल्लाह की एक गवाही जिसके पास थी उसे छुपा लिया। तुम्हारे पास गवाहियाँ हैं। उलमा यहूद जानते थे कि अल्लाह के रसूल हैं जिनके हम मुंतज़िर थे, इस गवाही को छुपाए बैठे हैं। वमन अज़लमु मिम्मन कतमा शहादतन इंदहु मिनल्लाह वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। और अल्लाह हरगिज़ गाफिल नहीं है उससे जो तुम कर रहे हो। तिलका उम्मतुन कद खलत, नेक रूह मुक़द्दस जमात थी ये जिसके ये गुले सरसब्ज थे, गुजर गए। लहा मा कसबत वलाकुम मा कसबतुम। जो कमाई उन्होंने की, जो अमल उन्होंने कमाए वो उनके लिए हैं, तुम्हारे लिए नहीं है। तुम्हारे लिए वो होगा जो तुम कमाओगे। वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। और तुमसे उनके अमल के बारे में नहीं पूछा जाएगा कि उन्होंने क्या किया। तुमसे सवाल ये होगा कि तुमने क्या किया। अमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम।